नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली उशदुद बिही अज़री व अशरिकहू फ़ी अमरी कई नुसब्बिहका कसीरा व नज़कुरुका कसीरा व इन्नका कुन्त बिना बसीरा। आमीन या रब्बल आलमीन। सूरतुल बक़रा की तफसीर हम देख रहे हैं और आयत नंबर 46 तक हमने इसकी तफसीर देख ली। आज इंशाअल्लाह आयत नंबर 47 और 48 को हम पढ़ते हैं। सबसे पहले इसकी तिलावत देखते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या बनी इसराईल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फ़द्दलतुकुम अलल आलमीन। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐ बनी इसराईल, मेरे उन एहसानात को याद करो जो मैंने तुम पर किए, और ख़ास तौर पर इस बात को कि मैंने तुम्हें अहले जहां पर फजीलत अता की थी, और इस दिन से डरते रहो। इसके बाद जो अगली आयत है उसकी भी हम पहले उसको पढ़ लेते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं आयत नंबर 48 में, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। वत्तक़ू यौमन ला तजज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैअन वला युक़बलु मिन्हा शफ़ाअतुन वला युअख़ज़ु मिन्हा अदलुन वला हुम युंसरून। सदक़ल्लाहुल अलिय्युल अज़ीम। आयत नंबर 48 का तर्जुमा ये है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं वत्तक़ू यौमन, कि उस दिन से डरते रहो जब ना तो कोई दूसरे के काम आ सकेगा, ना इसके हक़ में सिफारिश कबूल होगी, ना किसी से फ़िदिया लिया जाएगा, और ना उनकी मदद की जाएगी। तो ये दोनों ही आयात बहुत ही अहम आयात हैं, और इन आयात का मरकज़ी मज़मून जो है वो ये है कि इसमें बनी इसराइल को तख़वीफ़ क़यामत यानी क़यामत का डरावा जो है दिया गया है। और पहली आयत नंबर 47 में बनी इसराइल और उनके आबाओ अजदाद पर जो इनामात इलाही थे उसका ज़िक्र जो है इसमें किया गया है। अब इसका हम लफ्ज़ी तर्जुमा भी देखते हैं और साथ साथ इसकी तफसीर जो है हम देखते जाते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं या बनी इसराइल, ये पहले भी हम पढ़ चुके हैं। या जो है हरफ़े निदा है और इसका तर्जुमा ए हम करते हैं। बनी इसराइल, इसमें बनी जो है इब्न की जमा है, और इब्न की जमा अबना या बुनून होती है, और बनी चूँकि मुनादा है यानी हरफ़े निदा के बाद जो भी इसम आता है उसको मुनादा कहते हैं, यानी जिसको पुकारा गया है। और ये मुज़ाफ़ है, और ये चूँकि नसब यानी ज़बर की हालत में है, और इस वजह से इसका नून जो है गिर गया है। तो बनीन या बुनून जो है ये जमा का सिगा है, और ये ग्रामटी तश्कील होती है, और जो भी ग्रामर की समझ रखते हैं उसको अच्छी तरह समझते हैं कि बुनून जो है ये बनीन क्यों बना है, हालत नसब में होने की वजह से यहाँ ये इजाफ़ी हालत में है, इसकी वजह से यहाँ बनीन आया, और नून के गिर जाने की वजह से ये बनी बन गया। या बनी ए बेटो, तो इब्न बेटे को कहते हैं, तो बनीन जमा है, तो ए बेटो इसराइल। इसराइल पहले भी हम सीख चुके हैं कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब है, और ये इब्रानी ज़बान में इसराइल ये इसका मफ़हूम अरबी में अब्दुल्ला यानी अल्लाह का बेटा, तो ये हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब है। तो इसमें अल्लाह ताला क्या फरमा रहे कि या बनी इसराइल, ए बेटो याकूब के बेटो, या ए यानी याकूब की औलाद को जो है यहाँ पे मुखातिब किया जा रहा है। और बनी इसराइल हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटों से चूँकि जो नस्ल चली थी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तक, वो सब के सब बनी इसराइल ही कहलाए गए, और सारे ही अम्बिया जो हैं उसमें आए। और उसमें अब अल्लाह ताला क्या फरमा रहे, उज़्कुरू जो है इसका रूट ज़िक्र है, और ज़िक्र का मतलब होता है याद दिलाना, याद दहानी कराना, किसी चीज़ को नसीहत के मानों में भी आता है। लेकिन यहाँ उज़्कुरू जो है याद करो, नेमती नेमत मेरी, नेमत ठीक है ना, उसके साथ या जो लगा है ये ज़मीर मुतकल्लम यानी मेरे लिए इस्तेमाल हो रहा है कि नेमत मेरी, मेरा वो एहसान। अल्लती, अल्लती जो है ये अल्लाजी की मुअन्नस है,
اور اس کا ترجمہ جو ہے وہ جو جس کریں گے، یعنی وہ نعمت میری انعمتو جو ہے یہ اس میں بھی روٹ نعم ہی ہے، یعنی احسان اور نعمت کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے، اور انعم ینعم یعنی انعام کیا میں نے، تو جو ہے میرے لیے استعمال ہو رہا ہے، جیسے تا تم کے لیے ہے تو میرے لیے، جو انعام کیا میں نے علیکم جو ہے یہ علا پلس کم تھا، علا پر اور کم تم سب پر، یعنی جو اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ اے بنی اسرائیل تم میری اس نعمت کو یاد کرو جو میں نے انعام کی تھی تم پر، یعنی تمہیں جو میں نے نعمت دی تھی اس نعمت کا ذرا خیال رکھو، اس کو یاد کرو، اور وہ نعمت کیا تھی؟ اور انی بے شک میں نے، انی بھی جو ہے یہ انا پلس یا تھا، تو انا کا ترجمہ کے بھی کرتے ہیں، بے شک بھی کرتے ہیں، اور یہ جو ہے میرے لیے استعمال ہوتا ہے، یا متکلم ہے کہ اور بے شک میں نے فضلتکم جو ہے اس میں اصل روٹ فضل ہے، فضل زیادتی کو کہتے ہیں، جیسے ہم کہتے ہیں کہ اللہ کا بڑا فضل ہوا، یعنی بہت انعام ہوا، کہ فضل یفضل جب آتا ہے تو فضیلت دینا، تو فضل جو بے شک فضیلت دی تو میں نے کم تم کو، کہ بے شک فضیلت دی میں نے تم کو، علا پر العالمین، عالم کی جمع عالمین، عالمون ہوتی ہے، یعنی سارے جہانوں پر جو ہے تمہیں فضیلت دی۔ تو اس کے حوالے سے آپ دیکھیں کہ یہاں جو اللہ رب العالمین بنی اسرائیل کو مخاطب کر کے یہ اپنی نعمت کا جو اظہار کر رہے ہیں، یہ وہ نعمت ہے کہ بنی اسرائیل پہلے امت مسلمہ تھی اور پوری دنیا کے اوپر اس کی جو ہے وہ حکومت تھی، اور یہاں جو اللہ رب العالمین فرما رہے ہیں کہ سارے جہانوں پر، تو اس میں علماء مفسرین جو ہیں سارے کے سارے یہ کہتے ہیں کہ یہاں تمام لوگوں سے مراد جو ہے ان کے اپنے دور کے تمام لوگ مراد ہیں، یعنی اس وجہ سے، اور اس دور کی طرف اشارہ ہے، اس میں سید مودودی رحمہ اللہ بھی لکھتے ہیں کہ یہ اس دور کی طرف اشارہ ہے جب کہ تمام دنیا کی قوموں میں صرف بنی اسرائیل کی قوم ہی ایسی تھی جس کے پاس اللہ کا دیا ہوا علم حق تھا، اور جسے اقوام عالم کا رہنما اور ہادی جو تھا بنایا گیا تھا، اور اس لیے بنایا گیا تھا کہ وہ اللہ کی بندگی کے راستے پر سب قوموں کو بلائے اور چلائے، یعنی اللہ رب العالمین اگر کسی کو فضیلت دیتے ہیں تو یہ فضیلت صرف اس وقت تک برقرار رہتی ہے جب تک وہ قوم لوگوں کو خود بھی دین پہ قائم رہے اور اپنی اللہ کی بندگی کے اوپر اپنے آپ کو جمائے رکھے، اور دوسروں کو بھی اللہ ہی کی بندگی کی طرف جو ہے دعوت دے، اس لیے کہ کائنات کا خالق اور مالک اللہ رب العالمین ہے۔ جب کوئی بھی قوم اپنے اس فریضے کو بھول جاتی ہے تو اللہ کی نگاہ میں اس کی فضیلت جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے اور وہ پستی کا شکار ہو جاتی ہے۔ دوسری بات جو یہاں سے نکلتی ہے کہ یہاں اللہ رب العالمین فرما رہے ہیں کہ تمام جہانوں میں، تو اس میں یعنی یہ چونکہ صرف اس دور کے لوگوں کے لیے اور ان کے اپنے زمانے کے لوگ ہی سے مراد ہیں، کیونکہ یہ بھی صحیح حدیث سے ثابت ہے کہ اب امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی سب سے بہتر اور سب سے بزرگ جو ہے وہ امت ہے، اور اللہ کا بہت ہی شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہم امت محمدیہ میں سے ہیں۔ حدیث میں آتا ہے، یہ صحیح حدیث ہے، ترمذی میں، ابن ماجہ میں بھی اور مسند احمد میں بھی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم 17ویں امت ہو اور تم سب سے بہتر اور بزرگ ہو، تو اس لیے یہ فضیلت یقیناً ہمیں ملی ہے۔ لیکن ہم نے جس طرح پہلے بھی اس بات کو ہم نے سیکھا کہ اللہ جب بھی کسی قوم کو فضیلت دیتے ہیں تو اس کا شکریہ یہی ہے کہ اللہ رب العالمین کی خالص بندگی کی طرف جو ہے آیا جائے اور لوگوں کو بھی اس کی طرف بلایا جائے۔ تو یہ اس کے بعد دیکھیں کہ یہاں پہ پھر اس نعمت کا اظہار کرنے کے بعد آیت نمبر 48 میں اللہ رب العالمین یہ فرماتے ہیں کہ وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ، کہ نعمتوں کے بیان کے بعد اب اللہ کے عذابوں سے جو ہے وہ ڈرایا جا رہا ہے۔ تو انشاءاللہ اس کی تفسیر جو ہے وہ جاری رہے گی اور ہم اس کو سیکھیں گے کہ اللہ رب العالمین ہمیں کس چیز کا ڈراوا جو ہے وہ دے رہے ہیں۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔